हेलो गाइस। आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात kरेंगे सैमसन डोडा की, जिन्होंने अपनी अपडेट शेयर की है। और 10 वीक इसमें जो आप देख सकते हैं 10 वीक पहले की है और काफ़ी बढ़िया नज़र आ रहे हैं। ऑक्सीजन जो जिम इन्होंने ज्वाइन किया है इसके असरात नज़र आ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी हैवी नज़र आ रहे हैं। बहुत ही बढ़िया किस्म की, मतलब है कि साइज़ बंदा सोचता है कि और कितने साइज ये गेन करेगा, मगर इस बंदे ने तो मेरे ख्याल में कुछ कमाल ही कर दिया है। शोल्डर्स, अपर बॉडी तो मेरे ख्याल में बहुत ही ज़्यादा हैवी है। कंडीशन इतनी ज़्यादा वो नहीं है जो ओलंपिया में ये लेकर आएंगे, मगर साइज तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। जो इनके फ्रेम हाइट और स्ट्रक्चर के मुताबिक होनी चाहिए वो मेरे ख्याल में इस बंदे ने साइज ले लिया है। मगर अब देखते हैं कि ये 10 वीक में अपने आप को किस तरह कट करते हैं, किस तरह की कटिंग लेकर आते हैं, शार्पनेस कैसे लेकर आते हैं, कितने ये मतलब है कि और कितने खूबसूरत नज़र आते हैं। क्योंकि अभी इनको चाहिए मेरे ख्याल में थोड़ी सी कटिंग की ज़रूरत है। अभी भी नहीं, अभी तो 10 वीक्स रहते हैं, बट डेफिनेटली हर कोई चाहेगा कि ये शार्प नज़र आए, कंडीशन नज़र आए और मतलब है कि वैस्कुलरिटी आए इसमें। जिस तरह के टॉप 2 के बॉडी बिल्डर्स है, राफेल ब्रांड वो है, डेरेक लम्सफर्ड है, और साथ में अपने जो है हादी चुपमैन, जिस तरह की वो मतलब शार्पनेस लेकर आते हैं, अगर उसके करीब भी पहुंच गए 50% तो ये बंदा तहलका मचा देगा। मतलब ये आतंक ही आतंक होगा फिर तो मगर ये तो मेरे ख्याल में देखा जाएगा मिस्टर ओलंपिया में। मगर साइज जो इस बंदे ने गेन किया ना, उससे तो काफ़ी मैं खुश हूँ। टू बी ऑनेस्ट, देख कर मज़ा आता है कि भाई ये मतलब कि खूबसूरत नज़र आता है अपने स्ट्रक्चर, अपनी हाइट और अपने उसके मुताबिक बहुत ही ज़बरदस्त नज़र आता है। उसके बाद जो मुकाबिल इस बंदे का होगा वो निक वाकर ने भी अपडेट शेयर की है, और वही 10 वीक पहले और लाइट को ये थोड़ा सा वो कर रहे हैं, मगर शार्पनेस ऐसी नहीं, इतनी अच्छी नहीं है इसकी जो मुझे लग रहा है। और मतलब ये हैवी भी इतने नहीं है टू बी ऑनेस्ट, अगर आप इसको सैमसन डोडा के साथ कंपेयर कर ले। शायद ये अभी मेरे ख्याल में इतने शार्पनेस की तरफ नहीं जा रहे हैं। कुछ पुरानी तस्वीरें हैं और कुछ नई भी हैं, इसमें मिक्स हैं। मगर मेरे ख्याल में इस बंदे को इस दफ़ा काफ़ी सख्त और तगड़ी किस्म की मेहनत करनी पड़ेगी अपनी तीसरी पोजीशन में मेंटेन करने के लिए। ये नहीं है कि भाई लोग पहले समझते थे कि बस आ जाएगा और मतलब है कि दूसरी या तीसरी पोजीशन तो ले ही लेगा, वो वाली बात गई। अब आपने अगर दूसरी या तीसरी पोजीशन, मतलब तीसरी और चौथी पोजीशन भी लेनी है तो बहुत जान तोड़ कोशिश करनी पड़ेगी। ये नहीं है कि बस आसानी से, क्योंकि निक वाकर है तो बस भाई आसानी से आकर ले जाएगा। अभी डेरेक भी है, बहुत ज़्यादा लोग मतलब है कि वो भी है। डेरेक तो है ही, डेरेक और हादी तो मेरे ख्याल में टॉप 2 के लिए जा रहे हैं। सैमसन डोडा भी मेरे ख्याल में उनको थोड़ा बहुत वो कुचली करेगा उनके साथ। निक वाकर जो है, निक वाकर को देखते हैं कि वो क्या कंडीशन लेकर आते हैं, क्योंकि जो रीसेंट अपडेट है उससे मैं ज़्यादा खुश नहीं हूँ टू बी ऑनेस्ट पर्सनली। और देखते हैं कि ये कहाँ पर जाकर फिनिश करते हैं। बट एनी हाउ इसके पास अभी भी 10 वीक्स हैं, और देखते हैं कि 10 वीक्स में ये अपने अंदर क्या क्या चेंजेस लेकर आते हैं। उम्मीद है जो कि इनका ये एक खासा है कि ये अपने आप को काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंडीशन में लेकर आते हैं लास्ट कुछ दिनों में। सो वी होप एंड वी विश हिम कि वो उसी तरह शार्पनेस के साथ आएँ और टॉप 5 में तो कम से कम फिनिश करे, क्योंकि निक वाकर की एक नाम है, एक ब्रांड है टू बी ऑनेस्ट। उसके बाद बात करेंगे हम राफेल ब्रांडो की, जिन्होंने कुछ तस्वीरें उसी तरह शेयर की हैं। सारे 10 वीक के से दूरी पर हैं और इस बंदे ने काफ़ी साइज गेन किया हुआ है टू बी ऑनेस्ट। अगर आप देख लें तो बहुत ही बढ़िया किस्म की, मतलब है कि साइज़ इन्होंने मोस्टली थाइज शो करी हैं, और मतलब है कि इनकी जो थाइज की जो साइज़ है लोअर बॉडी की, वो बहुत ही बढ़िया किस्म, मतलब है कि किस्म की आप एक नए राफेल को देखते हो। क्योंकि पहले इनके बारे में यही कहा जाता था कि भाई ये बहुत छोटा है, और मतलब छोटा इन दिस सेंस कि इसके साइज़ नहीं है और
اس کو سائز پہ تھوڑا سا ورک آؤٹ کرنا چاہیے، اور کئی باتیں ان کے بارے میں کہی جاتی تھی. مگر اس بندے نے جو پچھلے سال آف لیا تھا اور پھر اس کے بعد جو اپنے اوپر کام کیا ہے، تو اب دیکھا جا سکتا ہے کہ بھائی یہ جو اس کا جو کام ہے اور جو اس نے اپنے اوپر ایفرٹ ڈالی ہے اور جو بریک لیا تھا وہ ابھی نظر آ رہا ہے. اور یہی لگ رہا ہے کہ بھائی یہ کئی ابھی کمپٹیشنز میں ٹاپ پہ بھی آئے ہیں، ٹاپ 5 میں بھی فنش کیا اور ٹاپ 3 میں بھی فنش کیا ہے. اور یہ نہیں ہے کہ ایمی کچھ بیکار قسم کے باڈی بلڈر، یا بیکار سے میرا مطلب ہے کہ جو 5ویں 10ویں 7ویں نمبر پہ باڈی بلڈر، وہ ٹاپ کے باڈی بلڈر ہادی چوپان اور سیمسن ڈوڈا کے ساتھ مقابلے میں آئے تھے اور ٹھیک ٹھاک اس نے پوزیشن لی ہے. تو مطلب ہے کہ یہ بندہ اس دفعہ کافی سیریس ہے. اگر اس دفعہ یہ کچھ بہت ہی بڑا نہیں کر سکا تو اگلے سالوں کے لیے، اگلے 1 آدھ سال میں تو میرے خیال میں یہ بندہ، جس طرح میں پہلے بھی بول چکا ہوں، کہ یہ کمال ہی کر جائے گا. بلکہ لوگوں کو اس کو نظر میں رکھنا ہوگا کہ بھئی رافیل برانڈو کیا کر رہا ہے، اس پہ نظر رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کچھ اور ہی کر لائے. اس کے بعد بات کریں گے ڈیفینڈنگ چیمپئن ڈیرک لمسفرڈ کی. انہوں نے بھی اپنا ایک ورک آؤٹ شیئر کیا ہوا ہے چیسٹ کا، اور اس کا ابھی دیکھیں گے. مطلب ہے کہ کافی زبردست فزیک لے کر ہے، کافی ہیوی بن کے آ رہے ہیں. بیک تو ان کی مشہور ہی ہے چیسٹ پہ، کیونکہ کافی زیادہ لوگ ان کو باتیں سنا رہے تھے، بلکہ اکثر لوگ کرٹیسائز ہی ان کا چیسٹ کرتے تھے کہ چیسٹ میں ان کا وہ شارپنیس اور سائز وہ نہیں آتا. مگر اس بندے نے میرے خیال میں کافی اس 1 سال میں اپنے آپ کو اور بھی زیادہ کیا کہتے ہیں، اپنے فزیک پہ کافی کام کیا ہوا ہے. یہ نہیں ہے کہ ویسے ہی بیٹھے رہے کہ بس جیت گیا تو اب میرے قریب کوئی نہیں آئے گا. اب قریب نہیں آئے گا، مگر مطلب ہے کہ اپنے آپ کے ساتھ کمپٹیشن کرتے ہوئے اپنے آپ کو زیادہ امپروو کیا ہوا ہے. اور ہادی چوپان تو اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے، تو اس بیچارے کے پاس اور آپشن ہی نہیں ہے کہ بھئی اپنے آپ کو امپروو بھی کرتے رہوں. کیونکہ ہادی نے کہا ہے کہ میں یہ ٹائٹل واپس لوں گا اور یہ دینا نہیں چاہتے. سو وچ از اے ویری گڈ ہیلتھی اینڈ بیوٹیفل کمپٹیشن ٹو بی آنیسٹ. اور اسی کو دیکھنے کے لیے میرے خیال میں اگر اس دفعہ مسٹر اولمپیا میں کچھ سپارک ہے یا لوگ زیادہ اس کو فالو کریں گے، وہ ہادی چوپان اور ڈیرک کی وجہ سے کریں گے، اور پھر اس کے بعد نک اور سیمسن کی وجہ سے کریں گے. کیونکہ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بھئی نک اور سیمسن کیا کر رہے ہیں اور ڈیرک اور ہادی کیا کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. اور یہی ہونا چاہیے میرے خیال میں کمپٹیشن کے، یہی سب سے زیادہ مزیدار بات ہوتی ہے. مگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھئی اس بندے نے جو امپرومنٹس لے کر آئے ہیں، یہی نہیں کہا جا سکتا کہ بھئی نہیں پرانا والا ہی آ رہا ہے اور اس کو اگر کوئی ایکسیڈ کر جائے گا تو بس ٹھیک ہے ورنہ کچھ بھی نہیں. نہیں، یہ ایسی بات نہیں ہے. اس بندے نے کافی امپروو کیا ہے اور آپ کو نظر آتا ہے، یہ امپرومنٹس آپ کو نظر آتی ہے ہر دفعہ. یہ جب کوئی نہ کوئی اپڈیٹس ڈالتے ہیں تو آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ ہاں بھائی اس بندے نے امپرومنٹ کی ہے اور کچھ سیریس کرنے والا ہے، دوسروں کو لائٹ نہیں لے رہا ہے. اور جو بندہ جس طرح میں پہلے بتا چکا ہوں ہادی چوپان ہے اس کے مقابلے میں، تو سیریس تو لینا پڑے گا اس کو. تو یہی بات ہے. اس کے بعد ہم بات کریں گے ویسلی ویسل کی، اور اس کی کافی زیادہ چرچائیں ہیں اور باتیں اس کی یہی کی جا رہی ہیں کہ شاید یہ بندہ اگلا کلاسک فزیک کا چیمپئن بن جائے. اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ سی بم کو ہرا دے گا، مگر مجھے نہیں لگتا کہ سی بم کو یہ ہرا سکتا ہے. ڈیفینیٹلی کلاسک فزیک تو اس کی فزیک تو کافی زبردست ہے، اور مطلب ہے کہ خوبصورتی بھی ہے، شارپنیس بھی ہے. سائز میں تھوڑا سا میرا خیال میں یہ کم ہے اور سائز پہ ہی مار کھائے گا. ورنہ یہ ڈیفینیٹلی اگر سائز اس کے پاس تھوڑی سی ایکسٹرا ہوتی تو ڈیفینیٹلی یہ بندہ میرے خیال میں سی بم کو بہت تگڑی قسم کی ایک چیلنج دے سکتا تھا. سائز نہیں ہے، البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ سی بم کو انلکیلی کچھ ہو جائے تو پھر یہ آگے جا سکتا ہے. ورنہ جو سی بم کے پیچھے جو باڈی بلڈرز تھے ان کو تو سارے کو یہ پچھلے سال مطلب اس سال کے آغاز میں ہی ہرا چکا ہے، تو وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. مگر مسٹر اولمپیا، پھر بھی مسٹر اولمپیا کا مقابلہ ہوتا ہے، اس میں لوگ پورے سال غلطیاں کرتے ہیں یا پورے سال پریپریشن نہیں کرتے، مگر
مسٹر اولمپیا کے لیے کچھ نیا ہی کر کے آتے ہیں. تو اس کو بھی تھوڑا سا اس پہ نظر رکھنا ہوگا. اور یہ بھی ہے کہ کافی بڑے بڑے جو تگڑے قسم کے باڈی بلڈر ہیں وہ سارے آئیں گے. تو یہ نہیں ہے کہ اس نے 1-2 مقابلوں میں لوگوں کو ہرا دیا یا آگے نکل گئے تو یہی سیکنڈ آئے گا. میرے خیال میں یہ بات اگر یہ ذہن سے نکال دے تو اس کے لیے بہتر ہوگا. اینی ہاؤ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتے ہیں, سیبم کیا کرتے ہیں, بلکہ پورے مسٹر اولمپیا میں سارے جو بڑے بڑے باڈی بلڈر ہیں وہ کیا کرتے ہیں. اس دفعہ کافی زبردست ہونے والا ہے. کیپ اپڈیٹڈ, اور ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں اپڈیٹس. تھینک یو ویری مچ.